مجھ میں کچھ نہ آئی، جو وقت سو تو رہا تیرے لگی تم سے من کی لگن، لگن لگی تم سے من کی لگن، لگن لگی تم سے من کی لگن، لگن لگی تم سے من کی لگن، گلی گلی گھومے دل تجھے ڈھونڈے، گلی گلی گھومے دل تجھے ڈھونڈے، تیرے بن در سے نیر، لگن لگی تم سے من کی لگن، لگن لگی تم سے من کی لگن، بات ہے بابی، صبح صبح آج تم نے موڈ بنا دیا۔ جاگو پاکستان جاگو میں بہت بہت خوش آمدید جناب، مجھے فاط مصطفیٰ کہتے ہیں اور میرے ساتھ ہیں فرقان بابی دا گریٹ۔ السلام علیکم فرقان، کہتے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ اتنی خوبصورت آواز ماشاءاللہ آپ نے پائی، اتنے پکے سر آپ نے پائے، یہ کہاں سے آپ نے ٹریننگ لی ہے بابی، آج مجھے بتا دیں آپ؟ بس یہ ٹریننگ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی عطا ہے اور اساتذہ کی تھوڑی سی وہ شفقت ہے، شفقت ہے لیکن